بسم الله الرحمن الرحيم محفل کونو مکہ کے مہر تابا رسول دارالعلوم دیوبند کے ایک استاد مولانا مفتی محمد اویس قاسمی صاحب دامت برکات العالیہ آپ کا لکھا ہوا یہ کلام ہے پڑھ رہا ہوں سماعت کیجئے محفل کونو مکہ کے مہر تابا رسول محفل کونو مکہ کے مہر تابا رسول پہ کرے لطف و عنایت پہ کرے لطف و عنایت پہ کرے لطف و عنایت شاہ خوبا اے رسول پہ کرے لطف و عنایت پہ کرے لطف و عنایت شاہ خوبا اے رسول سارا عالم آپ کے آنے سے روشن خالق ارض و سما کے خالق ارض و سما کے پیار مہمان اے رسول خالق ارض و سما کے خالق ارض و سما کے پیار مہمان اے رسول انگلیوں سے چشم جاری آپ ہی ہے اس جہاں کے آپ ہی ہے اس جہاں کے جان جانا اے رسول آپ ہی ہے اس جہاں کے آپ ہی ہے اس جہاں کے جان جانا اے رسول پہ کرے لطف و عنایت پہ کرے لطف و عنایت شاہ خوبا اے رسول آپ کو جس نے بھی دیکھا آپ کا غیب ہو گیا آپ کو جس نے بھی دیکھا آپ کا غیب ہو گیا پیاری صورت ہستا چہرہ پیاری صورت ہستا چہرہ نور قرآن رسول پہ کرے لطف و عنایت پہ کرے لطف و عنایت شاہ خوبا اے رسول